محترم سامعین اکرام، استقبال ہے آپ کا ہمارے یوٹیوب چینل اسلامک ڈیٹ پر۔ آج کی ویڈیو دو باتوں پر مشتمل ہے، ایک اہم مسئلہ اور ایک اسلامی کیلنڈر۔ مسئلہ یہ ہے، کیا فرماتے ہیں علماء دین و مفتیان شرع متین مسئلہ ذیل کے بارے میں؟ حج کرنے والے جب حج میں طواف کرتے ہیں تو ان کا سر کھلا ہوا کیوں رہتا ہے؟ جواب، حج کی حالت میں صرف ایک چادر اور ایک سفید رنگ کی لنگی باندھنی ہوتی ہے اور سر کھلا ہوا رکھنا ہوتا ہے، یہ اپنی عاجزی اور مسکنت کا اظہار ہے۔ واللہ تعالی عالم بالصواب۔ اور آج کا کیلنڈر یہ ہے، آج ہندوستان اور آس پاس کے ملکوں کے اندر چاند کی تاریخ ہے 29 شوال المکرم سن 1443 ہجری، اور آج سعودی عربیہ کے اندر چاند کی تاریخ ہے 30 شوال المکرم، اور آج انگریزی تاریخ ہے 31 مئی 2022 عیسوی، اور آج جو دن ہے وہ منگل کا دن ہے یعنی ٹیوزڈے۔ السلام علیکم ورحمۃ